الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. और लोग जहन्नम में जाने से बचा है
اور لوگ اللہ کی طرف آ جائیں. اللہ تعالیٰ کا یہی ایک مقصد ہے کہ اللہ پاک نہیں چاہتا کہ لوگ جہنم میں جائیں. یعنی اللہ پاک کا نبیوں کو بھیجنے کا مقصد لوگوں کی ہدایت کی طرف لانا ہے, لوگوں کو راہ راست کی طرف, لوگوں کو آگاہ کرنا ہے, وہاں پر اس راستے پر لے کے آنا ہے نبی کا مقصد تھا. تو اللہ پاک رحیم حکیم اور رحمان ہے, یعنی رحیم بہت رحم کرنے والا ہے, رحمان بلا بدل دینے والا ہے. تو اللہ پاک لوگوں سے کچھ نہیں چاہ رہا ہے کہ جزا, یعنی کچھ آپ سے اس کا معاوضہ نہیں چاہ رہا, بلکہ چاہ رہا ہے کہ اللہ کی اطاعت کریں لوگ, اور اس کا جو رسول ہے اس کی اطاعت میں ان کی زندگی بسر کریں. یہی اللہ تعالیٰ کا منشا و مقصد ہے کہ اللہ پاک اپنی مخلوق سے ہوا دے رہا ہے, اس کو کھانا پینا دے رہا ہے, پھر آسمان سے بارش برسا رہا ہے, زمین سے نباتات اگا رہا ہے, پھر پھل اور میوے اگا رہا ہے کھانے کے لیے. اگر صرف اللہ پاک اس کے بدلے میں صرف وہ اس کی عبادت چاہتا ہے اور اس کے رسول کی اطاعت اور اتباع چاہتا ہے, تو غرض اللہ کی عبادت کے لیے, اللہ کی عبادت کی طرف لوگوں کو بلانے کے لیے کئی اولیاء کرام دنیا میں محبوس ہوئے ہیں. وہ لوگ اللہ نے ان کو اس طرح کام دیا تھا, اس ذمہ داری کو سونپی تھی, وہ لوگ اپنا کام کر کے اس دنیا سے رخصت ہو گئے. اور جو انبیاء کرام آئے تھے سابق میں, وہ کسی خطے اور قبیلے کے لیے محبوس ہوئے تھے, ساری دنیا کے لیے محبوس نہیں ہوئے وہ لوگ, یعنی کسی قوم, کسی قبیلہ, کسی خطے کے لیے یا پھر کسی ملک کے لیے وہاں پر اللہ نے ان کو محبوس کیا تھا. مگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر دیا. ایک دنیا تو یہ ہم یہاں پر بہن سہن کر رہے ہیں, زندگی گزار رہے ہیں, یہ تو ایک عالم ہے, نہ جانے اور کتنے عالم ہیں ہماری نظروں سے افضل ہے. تو وہاں کے لیے بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی پیغام دے سکتے ہیں, یعنی کسی اور عالم کے لیے کوئی اور نہیں محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے, بلکہ تمام عالمین کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اللہ تعالیٰ نے وہاں پر مقدم کر دیا ہے, وہاں پر لازم کر دیا ہے وہاں پر لوگوں کے لیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نبوت اور جو رسالت ہے اس پر ایمان لائیں لوگ. حدیث شریف میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ خصوصی خصوصی کو آج ہم کیا ہے کسی سے, یعنی تمام نبیوں پر ان کو چھ چیزوں پر فضیلت دی گئی ہے, اور وہ وہی فضیلت ہے خود ہی تو جواب میں کریم, مجھ کو جواب میں کریم کی گئی, یعنی جواب میں کریم سے مراد یعنی چند باتوں میں بہت بڑا اقوام و مان کو بیان کر دینا, یعنی اس سے مراد قرآن کریم ہے. تو قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے جو تمام نظر انسانی کے لیے ہدایت بن کر آئی ہے. قرآن کریم سے قبل نہ کوئی کتاب اور نہ کوئی صحیفہ نسل انسانی کے لیے ہدایت تھا, نہ وہ ان کی ضرورتوں کو پورا کرنے والا تھا, بلکہ صرف قرآن کریم ہی دنیا کی ایسی واحد کتاب ہے جو تمام نسل انسانی کے لیے ہدایت بن کر آئی ہے. اور اس کتاب کے بعد اور کوئی کتاب آنے والے نہیں ہے لوگوں کی ہدایت کے لیے. جس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں, آپ کے پاس کوئی نبی آنے والا نہیں ہے, کوئی نبی اور رسول آنے والا نہیں ہے, اسی طرح قرآن کریم کے بعد اور کوئی وہی نازل ہونے والا نہیں ہے, اور کوئی کتاب لوگوں کی ہدایت کے لیے آنے والا نہیں ہے. اللہ پاک سے قرآن شان میں فرماتا ہے کہ ولا تقوم ولا یعبس الا بالکتاب المبین, کوئی سکھی اور کوئی کوئی ایسی چیز نہیں جس کا ذکر ہم نے قرآن کریم میں نہ کر دیا. تو یہی قرآن کریم تمام عالمی کے لیے توحید کا ایک رسالہ ہے, توحید کا ایک پیغام ہے, لوگوں کو زندگی گزارنے کے لیے قرآن کریم میں ایک پیغام ہے. ہر قرآن کریم میں ہر زمانے کے لیے کو جمع کر دیا گیا, اس کے تعلق سے اللہ پاک نے فرمایا کہ قرآن کریم کتاب نہیں ہوتی, تمام کتابیں ہمارے دیگر انڈیا کے نام صرف
صفات کے حامل تھے، کوئی جلال کے تھے یا جمال کے، مگر قرآن کریم اپنے اندر کمال کرتے تھے، دونوں تعلیم کو اپنے اندر رکھتے ہیں۔ یعنی موسیٰ علیہ السلام جلالی نہیں تھے، عیسیٰ علیہ السلام جمالی نہیں تھے، تو اللہ پاک نے ان دو صفاتوں کو قرآن کریم میں جمع کر دیا ہے، اور انبیاء کرام نے جو جو صفاتیں تھی، جو جو خوبیاں تھی، تو تمام خوبیوں کو اللہ پاک نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود میں جمع کر دیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود کوئی معمولی وجود نہیں ہے، اور جب انبیاء انبت میں جمع ہو بیٹھے ہیں تو یہ وجود ہو گیا نبیوں کے بدلے لگا۔ اس طرح اللہ پاک نے فرمایا کہ فرضوں نے نماز ہم نے بعض نبیوں کو بعض نبیوں کو بعض کو بدلے دی ہیں، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام انبیاء کو بدلے دی ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین کا حدیث تمام ادیان کے حدیث پر اپنی فضیلت اور سرداری کرتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دین اسلام کی جو عبادت ہے، جو صلاۃ نماز ہے، یہ تمام ادیان عالم کی جو عبادتوں کا خوف کے طور جانا کرتی ہیں اور اس کی سردار کہلاتی ہیں۔ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ پاک نے اپنا جو آخری کلام نازل فرمایا ہے، جو قرآن کریم ہے، یہ قرآن کریم انبیاء کرام کی تمام کتابوں کو خوف کے طور کی ہے اور تمام کتابوں کی سردار ہے قرآن کریم، اور مسلمانوں کا جو وضو ہے یہ تمام لوگوں کا، یعنی جو ان کے زمانے میں جو آئے تھے جو بھی وضو کا طریقہ، تو یہ وضو کا طریقہ تمام طریقوں پر فوقیت رکھتا ہے، اور نہ صرف یہ چیزیں فوقیت رکھتی ہیں بلکہ امت مسلمہ جو آخری امت ہے، یہ ایسی امت ہے جس کو اللہ پاک نے تمام امتوں پر فضیلت دی اور فوقیت رکھا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انا آخر نبی لا نبی بعدی، کہ میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ تو اسی طرح فرمایا کہ وہ آخری امت اور تم آخری امت ہے، تمہارے بعد بھی کوئی امت آنے والی نہیں ہے۔ تو جس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے اور قرآن کریم آخری کتاب ہے، تو اسی طرح یہ امت یہ آخری امت ہے اور اس کے بعد کوئی امت آنے والی نہیں ہے، اور اس سے انسانی کے انکار کے لیے کوئی کتاب آنے والی نہیں ہے، نہ آسمان سے کوئی صحیفہ کوئی کتاب اترنے والا ہے، بلکہ اللہ پاک نے اس قرآن کریم کو تمام لوگوں کے لیے لازم کر دیا ہے کہ اس کو مانے۔ اللہ پاک فرماتا ہے کہ وہ ہی اللہ کو رسول ہو فقط صلی اللہ علیہ وسلم، جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں تو یقین وہ کامیابی کی ایک بہت بڑی منزل پر پار ہو جاتے ہیں۔ یہاں پر اللہ پاک شرط لگایا ہے کہ نہ صرف تم میری صرف کتاب کا اتباع کر کے کامیاب نہیں ہو سکتے، بلکہ تم کو کامیاب ہونا ہے تو میرے ساتھ رسول کی کتاب کا اتباع کرنا پڑے گا۔ بولے تم تو محب اللہ حقت کر کے وہ محب اللہ، کہتے ہیں ایسا تم لوگوں سے کہ اگر لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ سے محبت کرے تو لوگوں کے کہیں گے کہ وہ آپ ہی اتباع کرے تو اللہ آپ سے محبت کرے۔ تو محبت کرنے کے اللہ پاک محبت کرنے کی شرط لگایا ہے کہ وہ شرط کیا ہے؟ اطاعت اور اتباع رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اور اطاعت اور اتباع کے کمال درجے پر صحابہ کرام نے کبھی بتا دیا ہے، جتنے بھی انبیاء کرام آئے ہیں ان کی امت ان کا ہمراہ نہیں ہو سکی، نہ وہ اپنے امتی کو مقام و مناسب طے کرا سکے، کوئی نبی اپنے امتی کو ہمراہ نہیں بنا سکے سوائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ آپ کی امت میں جو صحابہ کرام ہیں وہ آپ کے اندر بنا ہوئے ہیں، وہ کامل تمام کے رسول کا درجہ اپنا اپنے اندر رکھتے ہیں، تو اللہ اللہ کی رسول کی کہ جن جن صحابی کو دیکھ کر جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی کو دیکھو ان کے اندر اللہ نظر آتا ہے۔ تو یہ ہے کمال کتاب کا اتباع کا درجہ، جس طرح صحابہ کرام نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع کی ہے، اطاعت اور اتباع میں جو نعمتیں حاصل کی اور مقام و مرتبہ حاصل کیا ہے وہ کسی نبی کی امت کو حاصل نہیں ہوا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ بعد الانبیاء کی تحریر میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ تحریر کے بعد کو دیکھنے کے بعد انبیاء کرام کے پاس اگر کسی کا مرتبہ ہے، کسی کی فضیلت ہے، تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ لوگ اس بات کو نہیں سمجھے، انبیاء کرام کو
حضرت ابو بکر صدیق کے بعد انبیاء کرام کا مرتبہ ہے. انبیاء کرام کی معراج صرف آسمانوں میں پھیل گئی تھی, اسی سات آسمان تک انبیاء کرام نہیں چلے رہ گئے, کوئی آج تک پہنچ نہیں سکا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ موجود ہے جو آپ عرش پر پہنچ گئے, اللہ سے ملاقات کر دیں گے. صرف آپ عرش پر پہنچے بلکہ اپنی امت کو بھی وہاں پر لے گئے. آپ کے ساتھ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت عمر, حضرت علی ہیں, حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. ہم کیا کرام صرف آسمانوں میں رہ گئے مگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتوں کو عرش پر پہنچا دیے. موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ اے اللہ تجھ کو دیکھنا چاہتا ہوں, صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تجھ کو نہیں دیکھ سکتے. کیا ہے موسیٰ, تم اپنے نالے کو اللہ تعالیٰ ہم پر باتے ہیں مقدر سے دعا میں اللہ نالے, مگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہاں پر مرتبہ کہتے ہیں کہ جب آپ جب آپ عرش پر تشریف لے جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہم فرماتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نالے کے ساتھ عرش پر تشریف لائے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام ہیں عرش پر پہنچے ہوئے ہیں تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہاں پر مرتبہ کیا تھا, کعبہ بھی نیچے رہ گیا, ہم یہ کرام کے وہاں پر مرتبہ بھی نیچے رہ گئے مگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو نام ہیں وہاں عرش پر پہنچ گئے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عرش پر پہنچ کر اپنے امتوں کو وہی مقام پر مرتبہ طے فرمایا. تو لہٰذا خاتم النبیین کے معنی کیا ہیں, نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے رسول نے کی کسی کے بعد, مگر بلا کے رسول اللہ ہی اور خاتم النبیین, مگر اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں. آپ کی اللہ پاک نے نبوت کے دروازے پر مہر لگا دی کہ آپ اب کوئی نبی اس نبوت کے دروازے سے نہیں نکل سکتا. اب نبوت ختم ہو چکی ہے مگر نبوت کا جو قائد ہے فائدہ میں نبوت جاری ہو جاتی ہے, وہ فائدہ میں نبوت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع سے جاتی ہو. یعنی فیضان نبوت کیا ہے, وہ فیضان نبوت وہ ہے صحابہ کرام نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کے گھر میں بیٹھ کر حاصل کیا. اس فیضان نبوت کی جھلک, اس فیضان نبوت کی نظر جب آپ کے سانسوں پر پڑتی ہے تو فیضان نبوت اس نبوت کو لے کر صحابہ کرام الفرقان کے جنگلوں اور وہاں پر ہر کسی کے سامنے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو پیش کرتے. صحابہ کرام بڑے بڑے بادشاہوں کے دربار میں چلے جاتے ہیں اور وہاں پر لوگوں کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی دعوت دیتے ہیں. وہاں پر کیا ہے لوگوں, تم یہ چیز بتوں کی پوجا کر رہے ہو, یہ بت تم نے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہیں, تو بھلا بتاؤ یہ بت تمہارے خدا کیسے ہو سکتے ہیں, تمہارا حالت کیسا ہو کیسا ہو سکتے ہیں, تمہارا حالت کو وہ ہے خود بندہ ہوا ہے تمہارا وہ اللہ ہے تمہارا, یہ بت تمہیں فائدہ پہنچا سکتے ہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں. تو فرمایا کہ آؤ اللہ والوں کی طرف جس نے بت کو ہم کو پیدا کیا ہے, ہم اسی کی مل کر عبادت کریں. وہ اللہ والوں کا شریف نے اس پیغام کو دے کر اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو محبوس فرمایا. آپ فرماتے ہیں تو کیا کہ نہ تو انہیں رب اللہ نے دے دیا کہ اے لوگوں اے تمہاری تمام جمعیت کے طرف تمام جمعیت انسانی کے طرف رسول بنا کر بھیجا گیا. اتنے بھی انبیاء اور رسول تھے صحابہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے, کوئی تمام نسل انسانی کے لیے نہیں محبوس ہوئے, کوئی تمام عالمی کے لیے نہیں محبوس ہوئے, بلکہ صرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عالم موجود تھے جو تمام عالمی کے لیے محبوس رہا ہے. وہاں پر کیونکہ حکومت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو چکی ہے یعنی اور حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو چکی ہے, تو اللہ پاک نے اس قائم حکومت کو مسلمانوں پہ مسلمانوں کے کاموں پر ڈال کر فرمایا ایک تو ہمارے راہوں پر جو ہمیں جلد دینا کاموں کا بھی معلوم ہوگا کرانا کہہ لوگوں میں بہتری ہوں گا جو لوگوں کے نفع کے لیے نکالی ہوئی ہو, تو تم لوگوں کو قبائل سے اور منکرات سے روکتے ہو اور معبود کی طرف دعوت دیتے ہو. قبائل اور منکرات کیا ہے, لوگوں کو گناہوں سے روکنا اور شرک سے روکنا,
شرک کیا ہے؟ یہ ظلم عظیم ہے جس کو اللہ تعالیٰ نہیں معاف کرتا ہے. تو اسی شرک اور بدعت اور کفر سے نکالنے کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود سرزمین عرب پر وہاں پر محفوظ ہوا ہے. تو اس کو اللہ تعالیٰ نے جو پیغام دے کر بھیجا ہے آپ کو, وہی پیغام کو آپ نے مجدد الوداع کے موقع پر وہاں میدان میں فرمایا کہ اے لوگ بتاؤ, اللہ تعالیٰ نے مجھ کو پیغام دیا تھا, جہاں تک مجھ کو وہی دی تھی جو بھی فرمایا تھا, کیا میں تم سب لوگوں کو پورا پیغام پہنچایا یا نہیں؟ تمام لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ بالکل آپ نے تمام پیغام پہنچایا. تو پھر آپ اس لیے ہم سب آسمان سے اجاگر کر کے کہتے ہیں کہ اے اللہ گواہ رہنا, پھر لوگوں سے کہتے ہیں کہ تم بھی گواہ رہنا. پھر فرماتے ہیں کہ بل بجر شاہ جو لوگ کیا تم میں جو موجود ہیں ان کو چاہیے کہ پیغام اس رائے بھی تک پہنچا ہے جس طرح کے پیغام نہیں پہنچا ہے. تو صحابہ کرام کی سواری کا رخ جس طرح تھا, صحابہ کرام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیغام کو سن رہی کہ کہاں کہاں پر رکھنے والے تھے صحابہ کرام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا, کہ اپنے سواری کا رخ جس طرح تھا صحابہ کرام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سن کر نکل جاتے ہیں. تو صحابہ کرام تمام دنیا میں پھیلے, وہ پھیل کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رسالت ہے اس کی تبلیغ کرتے رہے. کیونکہ صحابہ کرام کو معلوم ہے, معلوم تھا کہ اگر ہم کامیاب ہونا ہے ہم کو تو کامیاب صرف اللہ اور رسول کے اطاعت میں ہی ہے. تو صحابہ کرام نے اللہ کے رسول کی اطاعت اور قرآن میں اپنی زندگی صرف کر دی, اس زندگی کو صرف کر کے صحابہ کرام تمام دنیا میں پھیل گئے. اس دنیا میں پھیل کر وہاں پر بقائے وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو عام الناس کے سامنے وہاں پر پیش کیا. صحابہ کرام نہ کسی سے ڈرے, نہ کسی سے خوف آئے, نہ کسی سے روب میں آئے, بلکہ جن کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سوال میں سیکھے ہو, جس کو اللہ نے مشرق کے خوف کا وعدہ کیا ہو, یعنی مجھ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھ کو ایک مہینے کی مسافت کا جو راستہ ہو رہا ہے, یعنی اس کا مجھ کو وہاں پر مشرق کو بولو, یعنی روب سے میری مدد کی گئی ہے. تو صحابہ کرام ایسے بزرگ کی پہلے طور پر وہاں پر تیار ہوئے ہیں. تو جہاں پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھا خوف ہے, تو صحابہ کرام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلے صحبت سے کلیات ہوتے رہے, تو بھی دعوت ہو کر میدان میں نکل رہے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیغام کو لوگوں میں پہنچاتے رہے. تو معلوم ہوا کہ لوگوں کی کامیابی کس میں ہے؟ کتاب اللہ کتاب رسول میں. پھر فرمایا کہ اکیم اللہ و اکیم رسول و اکیم اللہ میں بھی کون کہ تم اطاعت کرو اللہ کے رسول کی, اور اگر تمہیں صاحب امر ہے یعنی جو حکم رکھنے والا ہے تم اس کی بھی اطاعت کرو. فرمایا اللہ پاک, کیونکہ دین اسلام ایک ایسا دین ہے جس کی رہبری, جس کی رہنمائی ہر وقت ہر زمانے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں. صحابہ ہاتھیان ختم ہو گئے, ان کے جو اصول تھے وہ آپ کسی کے لیے کام آنے والے نہیں ہیں, وہ بھی ختم ہو گئے. نہ نبیوں کی نبوت باقی رہی, نہ ان کی رسالت باقی رہی, نہ ان کی کتابیں باقی رہی, نہ ان کی امت الاحاد یعنی نہ ان کی امت یہ کتابوں کے اصولوں پر باقی رہی. تو معلوم ہوا کہ نبوں کی نبوت ختم ہو گئی, تو کام آنے والے نہیں ہی ختم ہو گئی. تو نبیوں کا وجود بھی ختم ہو گیا, تو نبیوں کا وجود کیوں ختم ہو گیا؟ کیونکہ وہاں کام کا ختم ہو گیا تھا, ان کی بتدریج اتفاق اور روحانی مناسب اور بیان حاصل کرنے کے لیے ان کو وہاں پر دربار کے ساتھ میں آنا پڑا. نبیوں نے کہا تھا کہ آپ نے مسلمان بھائی نے بھی اس بات کی کہ اے اللہ ہمارے ہمیں مسلمان کے حالت پر, یعنی ہمیں تیرا فرما بردار تو ہے, تیری فرما بردار کے حالت پر ہمیں موت دے. وہ علم کی سوال ہی اور ہمارا لگاؤ صالحین کے جماعت کے ساتھ. تو صالحین کے بعد صالحین کون ہیں؟ تو صالحین کی جماعت صحابہ کرام کی جماعت. تو وہاں پر دربار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں تمام انبیاء کرام وہاں پر جمع ہو گئے, جس کا اللہ پاک نے مثال کے آپ میں وعدہ کیا ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا آتا ہے تو ہمیں اطلاع کو وحی ہوا ثم جاء رسول مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم فقال انه ولا تنصرن قال اخرجوا ما لا
قالوا أمرنا أشهد وأنا معكم من الشاهدين. کہ اللہ پاک نے نبیوں سے آنے والے اللہ میں حساب کیا, یعنی وغیرہ حساب, نہ زمین تھی نہ چاند تھا نہ سورج تھا نہ یہ ستارے تھے, نہ سورج کی روشنی تھی نہ چاند کی چاندنی تھی, نہ زمین کا وزن تھا نہ یہ بیل بڑے تھے, نہ اپنی اصلی خوبی تھی. تو آج میں اللہ نے اس کا اللہ کا نبیوں سے حساب لیتا ہے کہ میں تو تم کو چاہیے تو رسول کی تمہارا کام اس کے دربار میں نہ ہوگا, اور تم اس کے دین کی مدد کرو اور تم اس کا ایمان لے آؤ. تو تمام لوگوں نے کہا کہ رسول اللہ ہم ایمان لائے اور وہ امر ہونا سب نے اقرار کیا اس کا. پھر اللہ پاک کا فرمان ہے امن تب اللہ کا اور بلا کا امن پاس ہو ذرا اللہ پاک کو جو کوئی اس کے بعد پھر جائے گا تو اس کا ایمان کافی نہیں لگے گا اس کا ہے. تو لوگوں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں صحابہ کرام کی صورت میں تمام انبیاء کرام جمع ہو گئے. ہمارا نام ہے ابن الى ابراہیم فجر تو الى ابی بکر رضی اللہ عنہ. جو کوئی ابراہیم علیہ السلام کو دیکھنا چاہ رہا ہے تو میں یہ پورا کہہ دوں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو دیکھیں. ہمارا نام جو کوئی حضرت عمر کو دیکھنا چاہ رہا ہے تو میں عمر کا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو دیکھیں. ہمارا نام کا آئین کا علا ادریس پنجن کو علا عثمان, کہ جو کوئی حضرت ادریس علیہ السلام کو دیکھنا چاہ رہا ہے تو میں عمر میں حضرت عثمان یعنی رضی اللہ عنہ کو دیکھیں. ہمارا نام کا آئین کا علا یحیی پنجن کو علا عثمان, کہ جو کوئی یحیی علیہ السلام کو دیکھنا چاہ رہا ہے تو میں عمر Thank you.
وہ جنت سے نہیں نکل گئے, جنت سے نکال دیے گئے. تو وہ عمر فاروق اور عیاض نے زیارتیں کرتے گئے مگر ان کی دعا قبول نہیں ہوئی. تو پھر قید میں ان کو دکھایا گیا کہ جنت کے دروازے پر اللہ کے ساتھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی لکھا ہوا ہے. تو وہ جان لیے کہ ضرور پر ضرور میری دعا قبول ہوگی, کیونکہ میں نے اللہ کے ساتھ اللہ کے نام کے ساتھ ایک ایسا نام دیکھا ہے شاید یقیناً اس کے پیارے کا نام ہوگا, یا تو میں اس کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں کہ شاید شاید جو میری مغفرت ہو جائے. تو حدیث میں آتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کی تو اللہ پاک نے ان کی مغفرت کر دی. تو انبیاء کرام کی مغفرت کرنے, انبیاء کرام کی رائے راست پر رہنمائی کرنے والا اولو کون ہے؟ وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اولو ہے. فطر کے سب سے ہی پتا چلتا ہے ہے وہ حکم بنے کر رہا ہوگا. یعنی اس لیے کہ ہم ساتھ فرماتے ہیں یعنی میں اس وقت سے نبی ہوں کن تو نبی کے نحاظ اور بین المائی بہتی ہے. کہ ہمیں ایک روایت میں آتا ہے کہ بین المائی بہتی ہے کہ میں جب سے نبی ہوں جب سے آدم ابھی پانی میں دوسرے کے مراحل دے کر رہے ہیں میں اس وقت سے نبی ہوں. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر قبرستان میں آپ وہاں پیدا نہیں ہوئے بلکہ محفوظ کیا ہے اللہ تعالی. آپ کی خلقت تو کہیں بہت پہلے ہو چکی تھی, یعنی اس زمانے میں یہ کون مکان نہیں ہے جب اللہ تعالی نے جب آپ کے روح کو پیدا کرنا چاہتا. مگر یہاں پر اللہ تعالی نے یہاں پر جس میں جائے سے آپ کو اجازت دیا. تو معلوم ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ولادت ہے کہ ظاہری ہے ولادت ولادت رسول کیا ہے کہ ظاہری ظاہری ہے لوگوں کو دکھانے کے لیے, کیونکہ کہ اللہ پاک نے جو لوگوں کو پیدا کیا ہے کہ بشر ہیں لوگ, یعنی یہ لوگ بشر ہیں تو ہم کے کام نور ہیں اور نور بشر سے زیادہ عمر ہے بہت زیادہ موقعے رکھنے والا ہے یہ بہت لطیف ہے. تو ہم کو جو نظر آ رہا ہے یہ لطیف ہے تو ہم کے کام کی جو وجود ہے کہ اس سے بہت لطیف ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان پر رحم کر کے ان کو ہدایت کے لیے وہاں پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارے بشر بنا کر وہاں پر بھیجا. کل انما انا بشر مثلکم یوحى الیہ انما الہکم الہ واحد. یہ کہہ دیجیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں تو ایک بشر ہوں مگر میری خصوصیت یہ ہے کہ مجھ پر وہی بھیج جاتی ہے کہ بشر سے بتا کہ نہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہم جیسے بشر ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے, کثرت سے آپ عبادت میں تھے آپ, اور آپ کا عمل بہت اونچا تھا کوئی آپ کے عمل کو نہیں پہنچ سکتا تھا. کہ حدیث شریف پہ آتا ہے آپ وہاں بھی اتنے ادا کرتے تھے تب کا تمام عمل گزرا ہو یہاں تک کہ آپ کے جو کام ہیں بڑھنا جاتے وہاں پر. تو صحابہ کرام نے بھی دیکھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت عبادت میں لگے ہوئے عبادت میں مشغول ہیں. تو آگے کہنے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بھی اجازت دے دیجیے کہ ہم آپ جیسی عبادت کریں, کہ آپ جس طرح روزہ رکھتے ہیں ہم بھی ویسا روزہ رکھتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ لست کائلکم, کہ اے لوگوں میں تم جیسا نہیں ہوں. لوگوں کے اچھے سمجھتے نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بشر کے ذریعے اور آپ نے مرضی کو اس کیا ہے بشر ہوتے, یعنی آپ کا درجہ ہوگا تو اللہ پاک آپ کو بشیر و نذیر ہوا, تو اللہ پاک آپ کو اپنا ہدا کرانے کے لیے میرا گھر کھول جاتا, تو اللہ پاک آپ کو اچھے معاشر والا گھر کھول لے جاتا اگر صرف آپ بشر تھے. بشر تو میں رکھنے کا مساف کر لیکن یہ ان بشر سے بھی بہت اعلیٰ ہوا تھا, آپ کی شخصیت بہت اعلیٰ ہوا تھا جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کا وجود ہے جو کسی انسان کے ذہن میں محیط نہیں ہو سکتا, کسی کے دائرے میں قید نہیں ہو سکتا, تو اسی طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود بھی کسی کے دائرے میں نہیں آ سکتا. یہ تو لوگوں کے لیے دکھانے کے لیے بنایا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت کیا ہے؟
اللہ اس میں فرماتے ہیں کہ جو چھ فضیلت والی حدیث میں ہیں اس میں اگلے فضیلت ہے کہ تمام روئے زمین میرے لیے مسلح بنا دی گئی. کسی نبی کے لیے روئے زمین مسلح نہیں بنائی گئی، صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنائی. اور مسلمان جہاں جاتا ہے اس کی عبادت کا وقت ہوتا ہے تو وہاں پر عبادت کرتا ہے، مگر کسی مسلم بتوں کے لیے ان کو چاہ ان کو یعنی ان کی امت کو عبادت کرنا ہے تو ان کی امامت کا وہاں پر ہونا چاہیے، وہاں پر ضروری ہے. مگر اللہ پاک نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تمام زمین کو مصلی بنا دیا ہے اور رسول اللہ علیہ وسلم مصلی. پھر اور ایک فضیلت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے کہ وہ اوحی تربی لگوانا ہے کہ میرے لیے ہی ہمارے غنیمت کو حلال کیا ہے، کسی اور نبی کے لیے حلال نہیں کیا ہے. پھر اور ایک فضیلت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ خود ہی مبیت کا بیون یہ دشمنی کی نبیوں کا سلسلہ موضوع کر دیا گیا ہے، ختم کر دیا گیا ہے. اور آگے آیا ہے کب آئے تو کب کہوں
عبیدہ کا رویہ، تو میں نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا کہ اس نے اپنا ہاتھ میرے کاندھے یعنی میرے پیٹھ پر رکھ دیا، حتی وجد تو بلد احنامی، یہاں تک کہ میں نے اللہ تعالیٰ کے انگلیوں کی ٹھنڈا کو میں نے محسوس کیا، بین سے فتح اللہ لکل شیء وعلقت، تو میرے لیے تمام چیز روشن کر دی گئی، تو میں تمام چیزوں کو میرے جان لیا، تو اللہ تعالیٰ وہاں پر تو ایک مسئلہ تم کو اشرف دیدہ فرمایا تھا، بغیر جہاں پر تو ایک مسئلہ تم کو اس دنیا میں بھی وہاں پر دیدہ فرمایا، حدیث میں یہ اور ایک آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو نماز پڑھا رہے ہیں اور نماز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ کو دراز کرتے ہیں، ایسا تو نماز ہونے کے بعد آپ کا کام کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ کیا مطلب ہے کہ آپ نے اپنے دل سے مبارک ایسا یہاں پر دراز کیا ہے، آپ نے ایسا اشارہ کیا ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے لیے جنت میرے سامنے کر دی گئی، تو میں نے دیکھا کہ وہاں پر ایک انگور تھا، ایک انگور کی بیل لگی ہوئی ہے، تو میں نے وہاں پر اس کے پوچھے پر ہاتھ ڈالا، تو اگر میں چاہتا تو وہ پوچھا نکالتا اور تم اس کو ہٹی دنیا تک کھا دے رہے تو مگر یہ خبر نہیں ہوتا، تو لوگوں کے لیے جنت تو گزرنے کے بعد مگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جنت یہی تو ہے، ریاض الجنہ جو لوگ حج عمرہ کو جاتے ہیں تو ریاض الجنہ ایک ایسا مقام ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو گھر ہے وہاں سے لے کے ممبر، ممبر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہاں پر کچھ جگہ ہے اس کو ریاض الجنہ کہا جاتا ہے، یعنی جنت کے گیاروں میں سے ایک گیار ہے، تو اس کو کیوں ریاض الجنہ کہا جاتا ہے یہ سن لیجیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ماں بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، کہ میرے میرا جو گھر ہے میرا بیت میرا گھر اور ممبر کے درمیان جو جگہ ہے وہ جنت کی کیاریوں میں سے ایک ہے، وہ ممبر علی حوضی اور جو میرا ممبر ہے قیامت کے دن حوض کوثر پر ہوگا، تو جنت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہونے کو لگ کر ہے، تو لوگوں کے لیے جنت کا وعدہ تو اللہ تعالیٰ نے کیا ہے مگر جنت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہیں ہوئی ہے، تو کوئی لوگ جنت کو حاصل کرنا چاہ رہا ہے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہوا اسے حاصل کر دی گئی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ مقام ہوا ہے کہ ایسے نعمت کسی نبی کو نہیں دی گئی تھی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور رتبہ کسی نبی کو نہیں ملا تھا، کہ اب جو انبیاء کرام ہیں وہ اپنی معراج کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں تشریف فرما ہے اور وہ انبیاء کرام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر جب تزکیہ کیے ہیں صحابہ کرام کا،
دعوت کے کام میں ہوا, رسالت کا جو کام ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, اس کو لے کے پھرنے سے وہاں پر دستیاب ہوا. تو یہاں پر اس کام کا نام رسول اللہ محمد اللہ پہلے سے ظاہر ہے, یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت پہ اس سنت رسول پر جا کر اپنے حمزہ بھائی کو رسالت کا پیغام وہاں پر ان کو دے کر میدان میں بھیجا, اس سے اس کا دستیاب ہوا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مقام مراتب ہیں, ایسے مقام مراتب کے کسی سے بہن نہیں آ سکتے کہ ہم کیا آپ مجھے اللہ ان نور کو ختم ہوگی. جیسا آپ فرمانا ہے کہ ویسے تمہارے پاس نور اور ایک کھلی کتاب آئی ہے, وہ کھلی کتاب کیا ہے؟ تو نور رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے, وہ کھلی کتاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے جو اپنے حضور سے قرآن کریم کو ہمارے پیش کر کے بڑا. تو کھلی کتاب اور کتابیں بھی نہیں ہو رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اس کتاب مبین میں کوئی شک و شبہ کر جائے نہیں ہے. اس کے علاوہ قرآن کریم کا بھی ظالمہ کتاب لا یعطی, ظالمہ جو آتا ہے کسی بڑے شخصیت کی طرف, کسی بہت بڑے منصب کی طرف اشارہ کرنے کے لیے. تو اللہ کا اشارہ کر رہا ہے رسول کی طرف کہ ظالمہ کتاب لا یعطی, وہ میرے رسول جو ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے, کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. حکم میں تبھی اگر ہدایت ہے تو جو میری مجھے کتاب رسول ہے اس رسول کے ذریعے ہی تم ہدایت کا کوئی حکم نہیں ہو سکتے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فرما تعالیٰ نے کریم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کر کے کہ ان آئین اللہ تعالیٰ نے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں کو جا کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. تو صراط المستقیم کیا ہے؟ انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. صراط المستقیم وہ ہے تو اللہ پاک نے نعمت عطا کیا ہے نبی صدیق شہداء والصالحین. تو تمام نعمت نبی اور اللہ پاک نے دیا تھا, اس نعمتوں کا امام تمہیں اسلام میں کر دیا ہے کہ اللہ اکبر کو لکم دیا کو فاطمہ کو آیا تم نعمت دی وہ ابھی تو اسلام دینا کہ میں نے جو تمام نعمت رکھی وہ تمہیں اسلام ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں ہم نے اتمام کر دیا ہے اس کو, اور میں راضی ہوں تو صرف دین اسلام سے راضی ہوں اور ابھی تو رسول اللہ اسلام آ گیا تو میں نے دین اسلام سے راضی ہوں. تو اس دین اسلام سے اللہ اور راضی ہے, کسی اور دین سے راضی نہیں ہے, کیونکہ دین اسلام سارے نسل انسانی کے لیے ایک کھلا پیغام ہے, دین اسلام ساری نسل انسانی کے لیے ایک کھلی کتاب ہے, دین اسلام دنیا کا ہر شخص کے لیے ہدایت ہے جو ہدایت کا طلبدار ہے. جب آپ ہدایت اسی کو دیتا ہے جو ہدایت کا طلبدار ہوتا ہے, ہدایت کا طلب آتا ہے کہ اپنی ذہنی میں ہے اللہ پاک فرمانا ہے ہوتی ہے کہ کوئی بندہ آ کر میرے طرف ایک قدم آئے ایک قدم بڑھاتا ہے میری طرف تو میں اس کی طرف دس قدم بڑھاتا ہوں. تو معلوم ہوا کہ جب تک ہم ہمارا وہ ہماری توجہ اللہ پاک کی طرف نہیں کریں گے تو اللہ پاک بھی ہماری طرف توجہ کرنے والا ہے. تو لازم ہے کہ ہم کیا اس کے دربار میں نہ توجہ کریں, اس کے دربار کی طرف متوجہ ہونا ہے, اس کے دربار میں اپنا سب جھکا دیں تو اللہ پاک وہاں پر ابھی صدیقین شہداء والصالحین کی ہیں ہم نے تمہیں بتا رہا ہوں. تو صحابہ کرام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر یہ کہ وہاں پر صحابہ کرام کو عطا کی. تو یہ نعمتیں اپنی دین اسلام میں باقی ہیں. اگر کوئی اس نعمت کو حاصل کرنا چاہتا ہے تو آئے وہ تمہیں اسلام قبول کرے, وہی نعمت ہے جو اللہ صاحب کرے. صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حاصل کی تھی, وہی نعمت آج تمہیں اسلام میں باقی ہیں. تو شرط یہ ہے کہ اللہ کا یعنی شرط یہ ہے کہ دین اسلام قبول کرو. تو دین اسلام کی ساری نظر انسانی کے لیے آپ بھی پیغام ہیں, آپ بھی دین ہیں, اس کے علاوہ کوئی نہیں آنے والا نہیں. اسی دین اسلام کو اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محسوس کیا ہے کہ دین اسلام کو جانے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم تک تو دین پہنچا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلے سے پہنچا ہے. اللہ پاک فرمانا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته, اے لوگ میری طرف کو وسیلہ تلاش کرو. تو وسیلہ کون ہے؟ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے کہ آدم نے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس نام محمد سے وسیلہ بنا کر اللہ کے نام پر دعا کر دو, اللہ نے وہاں پر محبت کر دی. تو معلوم ہوا کہ وسیلہ لوگوں کے لیے ضروری ہے, اور لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو
اپنی زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سامنا کرنا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت سے جواب دیے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مثال کے بارے میں لوگوں نے مسئلہ طلب کیا ہے کہ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ ندی میں حیض ہو گیا مگر بارش ہو رہی ہے، بس بڑا حیض ہو گیا تھا، سوکھا سوکھا ہو گیا تھا، جانوروں کو کھانے کے لیے جانا نہیں تھا، تو لوگ عمر بن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ بارش نہیں ہو رہی ہے، لوگ حیض سے مر رہے ہیں، بھوک پیاس سے، تو عمر بن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا، فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو روضہ ہے آپ کے اوپر جو گنبد بنی ہوئی ہے، تو اس گنبد میں کچھ دائرہ لگا دو، اللہ تعالی اس کے وسیلے سے ان کو بارش ہوتا رہے گا، تو لازمی یہ آیا ہے کہ لوگوں نے اتنی بارش دیکھی، اتنی بارش دیکھی کہ وہ ویسی بارش کبھی لوگوں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھی، تو صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہر زمانے میں اپنے ایک نمائندے کو محفوظ کیا ہے، اس ویسی دنیا کے ہر زمانے میں اللہ تعالی اس امت میں پیدا ہوتا رہتا ہے، کہتے ہیں شریف میں کہ مطلب میرا دماغ کا زمانہ ہی بہت بات کو نہیں بچائے گا، تو زمانے کے امام کو نہیں بچانا تھا، وہ جائیں گے تو معلوم ہوتا، تو معلوم ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک اگر ہم کو پہنچنا ہے، فضل حاصل کرنا ہے، تو جب تک زمانے کا جو ایسا ہوگا تو معمول جنگا ہے، امام زمانہ ہے، اس کو مانے والے وہاں تک ہم پہنچ نہیں سکتے، اللہ تو دور کی بات ہے، وہ تک بھی نہیں پہنچ سکتے، تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے، تو لوگ اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں تمام لوگ نیش منا رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو موجودات ہیں آپ کے پیدائش میں ہم یہ موجودات شروع ہو گئے، انبیاء کرام کے موجودات جو نبوت کے بعد ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے موجود آپ کی پیدائش سے ہی شروع ہو گئے، کہتا ہے بعض فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جھولے میں تھے تو آپ کی انگلی جس طرف جاتی تو میں دیکھتا کہ چاند بھی اسی طرف جاتا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی جس طرف جاتی تھی چاند بھی نہیں جاتا تھا، تو یہ موجودات کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک دفعہ آپ پہاڑ پر ٹھہرے ہوئے ہیں اپنے صحابہ کے ساتھ، جس میں حضرت ابو بکر صدیق ہے اور دیگر صحابہ کرام بھی ہیں، تو وہ پہاڑ ہلنے لگا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیر سے اس پر ضرب لگائی اور کہا کہ اے پہاڑ ٹوٹ جا، جس پر ایک نبی صدیق اور شہداء ٹھہرے ہوئے ہیں، تو وہ پہاڑ وہیں پر ہو گیا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودات ہیں، تو روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ملاد ہے آپ کو خوشی میں مناتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو Yeah.
நாகம் இல்லாத ராமன். உசனை கஹா மகர் ஹப்பே கே தினோமே கே தீ கே தின் உஸ் பர் அதா கம் கர் தியா ரஹா ஹை. ஔர் தோ ஹஜரத் அப்பாஸ் ரலியல்லாஹு அன்ஹு சன் கியா ஹோ யா ராம் கம் கர் நஹீ உஸ் பர். தோ அபூ ஹுரைரா கஹதா ஹை கே மைனே சுந்தீ கே சாய் ரஹே ரசூல் அக்ரம் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் ஜப் வஹா விலாதத் ஹுயி தோ உஸ் லௌண்டீ கோ கபட் லேனே வாலி கோ மைனே அஜாத் கர் தியா. தோ அல்லாஹ் பாக் மே இஸ்கே வஸீலே इसके सिने में इसकी रजा में अल्लाह का उस दिन मेरे लिए इस जहन्नम की आग को ठंडा कर देता है. असल जहन्नम की आग को ठंडा करना है, बल्कि मैंने तो इस उंगली से इशारा किया है, तो इंगली से उस उंगली से पानी भी बहता है, तो जिससे मैं शराब होता हूँ जहन्नम की आग को ठंडा करता हूँ. तो अब जहां को कुछ बहुत चीज में बदल गया तो रबी रमजान की रहमत उस पर भी है. तो बताओ तो मिलाद मनाना कोई नई चीज नहीं है, बल्कि ये दावा ग्रहण था कुरान पाक में है हजरत ईसा अलैहि सलाम ने उसमें कि सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम उलीतु व यौम अमूतु व यौम अबऊतु कहिया. हजरत ईसा अलैहि सलाम फरमाते हैं कि सलाम ही हो उस वक्त जिस दिन मैं पैदा हुआ और जिस दिन मुझे मौत आई और जिस दिन में उठाया जाता. तो मालूम हुआ कि अंबिया की जो पैदाइश है वो भी वाय से सलामत. तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हमारे लिए सलामती क्यों ना हो, जो तमाम अंबिया के तमाम लोगों के लिए तमाम नजर इंसान के लिए खुशी है. फिर अकेला कुरान करीम में आता है کے دلوں کو منور کر دیتا ہے.
لوگوں نے تو بہت سنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ناطے گئے ہیں, ناطے قرآن میں کہا جا رہا ہے, لوگ مختلف ناطے کہتے ہیں, اور نعت کہنے کا سلسلہ بعد میں قائم نہیں ہوا. نعت کہنے کا سلسلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں قائم ہوا, اور نعت کہنے والے وہ حضرت حسن بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار ہی آئے ہیں, اور آپ کی یہ خصوصیت یہ بھی ہے کہ کفار اسلام اور بھنگ اسلام کے ہجوم میں کچھ دشمن تاکہ